السلام علیکم، دعاخانہ حکیم عبد الرحمن صابری میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی یہ جو ہماری ویڈیو ہوگی، اس میں آپ کو بواسیر کا ایک بہت ہی لاجواب اور مفید نسخہ بتایا جائے گا۔ جن لوگوں کو بواسیر میں خون کا آنا یا بادی بواسیر، یعنی کہ کسی قسم کی بھی آپ کو بواسیر کا مسئلہ ہے یا مسوں کا مسئلہ ہے، تو اس میں یہ جو نسخہ ہوگا بہت ہی فائدہ مند اور لاجواب نسخہ ہوگا۔ اور اس میں آپ نے زیادہ چیزیں نہیں لینی، صرف دو چیزیں آپ کو لینی ہوں گی، اور یہ آپ کو آسان نسخہ پڑے گا، اور بواسیر کے لیے یہ سب سے مفید اور لاجواب نسخہ ہے۔ اس کو آپ نے ایک دفعہ لازمی یوز کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کے ایک دفعہ یوز کرنے سے آپ کی جتنی بھی ویکنس ہوگی بواسیر کی وجہ سے، جو خون آتا ہے، آپ کو کمزوری ہو جاتی ہے، اس کمزوری کو بھی ختم کرنے کے لیے یہ نسخہ بڑا فائدہ مند اور لاجواب ہوگا۔ اور جو آپ کو نسخے بتائے جاتے ہیں، جو آپ کو چھوٹی چھوٹی ٹپس بتائی جاتی ہیں، اس پہ عمل کریں، ان شاء اللہ تعالیٰ یہ آپ کو ضرور فائدہ دیں گی۔ بہت ہی مفید اور لاجواب ٹپس بتائی جاتی ہیں، اور جو آپ کو نہیں بتایا جاتا وہ ہماری پروڈکٹ ہوتی ہے، اس کے حوالے میں میں آپ کو انفارمیشن دیتا ہوں۔ یہ نسخہ آپ نے لازمی یوز کرنا ہے جن کو بواسیر کا مسئلہ ہے۔ اس میں آپ نے دو چیزیں لینی ہیں۔ سب سے پہلے نمبر پہ لینا ہے آپ نے میتھی دانہ، اگر اس کا وزن ہے 50 گرام، یعنی کہ 5 تولے آپ لیتے ہیں، اس کے اندر آپ نے 5 تولے ہی سبز الائچی کے جو بیج ہوں گے وہ آپ نے لینے، چھلکا آپ نے اوپر سے اتار دینا ہے، کیونکہ اس میں چھلکا آپ نے نہیں لینا۔ ان دونوں کا ہم وزن آپ نے چھلکے کے بغیر کرنا ہے، جو اس کے مغز ہوں گے اندر سے، جو اس کے بیج ہوں گے سبز الائچی کے، ان دونوں چیزوں کو آپ نے گرائنڈ کر لینا ہے۔ گرائنڈ کرنے کے بعد اس کا آپ چاہے کیپسول بھی بھر سکتے ہیں، چاہے ویسے بھی آپ انہیں یوز کر سکتے ہیں۔ آدھی چمچ صبح کو، آدھی چمچ شام کو، کھانا کھانے کے بعد اسے آپ دودھ کے ساتھ استعمال کریں، چاہے پانی کے ساتھ استعمال کریں، ان شاء اللہ تعالیٰ پہلے دن سے ہی استعمال کرنے سے آپ کو بواسیر کا آرام آنا شروع ہو جائے گا۔ اور اس کا آپ نے 15 سے 20 دن متواتر لازمی استعمال کرنا ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ اس کا جو آپ کا مکمل علاج ہوگا، اور دوبارہ آپ کا کبھی بھی یہ مسئلہ نہیں بنے گا۔ اس میں آپ کو چاہیے کہ اس میں جو پرہیز ہے وہ آپ لازمی کیے، بڑا گوشت، چاول، انڈا، دال، ماش، اس کے علاوہ اور جتنی بھی گرم چیزیں ہیں وہ اسے آپ پرہیز کریں اس نسخے کے دوران۔ ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے استعمال کرنے سے آپ کی بواسیر ساری زندگی کے لیے ختم ہو جائے گی۔ اس کو آپ نے ایک دفعہ لازمی ٹرائی کرنا ہے، اور جو لوگ بواسیر کے مسئلے سے پریشان ہیں ان کے ساتھ اس نسخے کو شیئر کیا جائے، تاکہ وہ اس کو استعمال کر کے اس نسخے سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اور مزید بہترین اور اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔